ناظرین، آج میں آپ کے ساتھ ایک کیس ڈسکس کرنے جا رہا ہوں جسے آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ یہ کیس ہے نمونیا کا۔ نمونیا کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے، اس کی علامات کیا ہیں اور اس کا علاج کیسے کر سکتے ہیں۔ ان سب کی مکمل تفصیل جاننے کے لیے ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ پلمنری پیرنکائما یا پھیپھڑوں کے خلیوں کی انفلیمیشن کو نمونیا کہا جاتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اس کی وجوہات کی طرف۔ تو نمونیا کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں، جن میں پہلے نمبر پہ مختلف جراثیم اس کی وجہ بن سکتے ہیں، جس میں وائرس، بیکٹیریا، فنجائی اور پیراسائٹس وغیرہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ فزیکل اور کیمیکل ایجنٹس اس کی وجہ بن سکتے ہیں۔ عموماً نمونیا کا اوریجن سانس کے ذریعے ہوتا ہے، یعنی جس وقت جانور سانس لیتا ہے اور کوئی انفیکشس ایجنٹ اس کے ذریعے اندر چلے جاتے ہیں تو وہ نمونیا پیدا کر سکتے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں اس کی علامات کی طرف۔ تو اس میں متاثرہ جانور میں اگر نمونیا کا سٹارٹ ہے تو اس میں سانس تیز ہو جاتا ہے، اور اگر لیٹر سٹیجز ہے تو پھر سانس لینے میں دشواری ہو جاتی ہے، اور بعض دفعہ بہت زیادہ ریپڈ اور ڈیپ بریدنگ شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح متاثرہ جانور میں کھانسی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ناک سے رطوبت کا نکلنا بھی عموماً نظر آتا ہے، جیسے کہ اس موجودہ بکری کے کیس میں بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ بعض دفعہ جانور کھانا پینا بند کر دیتا ہے، جانور کا ہارٹ ریٹ بڑھ جاتا ہے اور ٹمپریچر بھی بڑھ جاتا ہے، اور اگر کرونک سٹیج ہے تو اس میں ٹمپریچر نارمل بھی ہو سکتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اس کے ٹریٹمنٹ یا علاج کی طرف۔ تو نمونیا کی کیونکہ کئی وجہ ہو سکتی ہیں، اور اس کی ایگزیکٹ وجہ فیلڈ کنڈیشن میں معلوم کرنا بھی مشکل ہوتا ہے، اس لیے پھر اس کا سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے، جس میں پہلے نمبر پہ اینٹی بائیوٹکس کا استعمال کیا جاتا ہے، جن کو تقریباً 4 سے 5 دن تک لگاتار استعمال کیا جاتا ہے۔ اینٹی بائیوٹکس مختلف کیسز میں مختلف اینٹی بائیوٹکس رزلٹ دیتی ہیں۔ ان اینٹی بائیوٹکس میں ایزیتھرومائسین، ٹیٹراسائکلین، اینروفلوکساسین، پینسلین، جینٹامائسین، سیفٹیوفر وغیرہ شامل ہیں۔ ان میں سے کوئی بھی استعمال کی جا سکتی ہے، اور اس کو 4 سے 5 دن تک لگاتار استعمال کیا جاتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ اینسڈ یا نان سٹیرائڈل اینٹی انفلیمیٹری ڈرگز، جن میں کیٹوپروفین، میلوکزیکیم وغیرہ شامل ہیں، ان کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ان کو بھی 3 سے 4 دن تک لگاتار استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بعض دفعہ کارٹیکوسٹیرائڈز، جن میں پریڈنیسولون اور ڈیکسامیتھاسون وغیرہ شامل ہیں، ان کا استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ ایکیوٹ کیس میں بہت اچھا رزلٹ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ برونکو ڈائلیٹرز، جس میں تھیوفائلین وغیرہ شامل ہیں، ان کا استعمال بہت مفید ثابت ہوتا ہے، ان کو بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر نمونیا کی وجہ پیراسائٹس ہیں تو پھر اس کی متاثرہ جانور کی پراپر ڈیورمنگ کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ سپورٹیو تھراپی، جس میں انٹراوینس فلوئڈ اور آکسیجن تھراپی شامل ہے، ان کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اس کے کنٹرول کی طرف۔ تو اس کے کنٹرول کے لیے ضروری ہے کہ ہر وہ چیز جو نمونیا کی وجہ بن رہی ہے اس سے اجتناب کیا جائے، یعنی اگر جانور میں کسی وائرس کی وجہ سے، خاص اسپیسیفک وائرس کی وجہ سے نمونیا کا کیس آ رہے ہیں تو اس وائرس کے خلاف ویکسین کو استعمال کیا جائے۔ جانور میں
اس وائرس کے خلاف ویکسین اگر کر دی جائے تو نمونیا کے چانسز کو کم کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی اور انفیکشس ایجنٹ جس میں بیکٹیریا اور فنجائی شامل ہیں، اگر ان کا کوئی سورس جو جانور میں مسئلہ کر رہا ہے، اس سورس کو پھر جانور سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر پیراسائٹس اس کی وجہ بن رہے ہیں تو پھر پراپر جانوروں میں ڈورمنگ کرنی چاہیے۔ ڈورمنگ کے ذریعے پیراسٹک نمونیا کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی اس جانوروں میں سرد ہوا کی وجہ سے اس میں مسئلہ آتا ہے، نمونیا کے کیسز آتے ہیں، تو پھر جانوروں میں پراپر شیڈ کا استعمال کیا جائے، پراپر اس میں شیلٹر فراہم کیا جائے، جس سے پھر نمونیا کے کیسز کم ہو سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے میرا چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں اور گھنٹی والے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اور اگر کوئی سوال ہو تو کمنٹ سیکشن میں لازمی پوچھیں۔